अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और इन्जॉय कर रहे होंगे अपने दिन को भरपूर तरीके के साथ। और हम आपके दिन को खुशगवार बनाने के लिए ले आए हैं आपका फेवरेट सिलसिलेवार नावल मेरे सामने वाली खिड़की में की एपिसोड 20, जिसको आपके लिए तहरीर कर रही हैं फरियाद खान। तो फिर जल्दी से चलते हैं नावल की तरफ, मगर इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, आइकन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और म्यारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलते हैं नावल की तरफ। खुशी हुई तुम्हें ग्रूम होता देखकर, और तुम्हारे फ्यूचर के लिए भी बेस्ट ऑफ लक। लेकिन इतनी अच्छी खबर के साथ तुम्हारा मिठाई लाना बनता था। जहांज़ेब ने दिल से सराहते हुए आखिर में मसनूई शिकवा किया। मिठाई भी ले आऊँगा सर, अगर आप हाँ कह दें। उसके अंदाज में अजीब सी आस थी। किस बात के लिए हाँ कह दूँ? वो कुछ समझा नहीं। शादी के लिए, अपनी बहन का हाथ मेरे हाथ में देने के लिए। उसकी ठहरी हुई बात सुनकर जहांज़ेब दंग रह गया। कौन सी बहन? उसने बेहद संजीदगी से सवाल किया। आयशा। एक लफ्ज़ी जवाब उसे मज़ीद हैरान कर गया। तुम होश में हो? जहांज़ेब को अपनी समाअत पर यकीन नहीं आया। जी सर, होश में हूँ, इसीलिए अब ये बात कह रहा हूँ। जोश से काम लिया होता तो आज से 6-7 माह पहले बिना किसी काबिल बने कोई बेवकूफ़ी कर चुका होता। उसने गड़बड़ाए बिना जवाब दिया। तुम्हारा दोस्त क्या हरकत करके गया था ये तुम भी अच्छी तरह जानते हो। इसके बावजूद तुम यहाँ बैठकर ये बात कर रहे हो। जहांज़ेब का संजीदा अंदाज चुपता हुआ था। जी, क्योंकि मेरे दिल में इसकी तरह चोर नहीं है। मेरी नीयत साफ़ है और इरादा सच्चा। उसके मजबूत जवाब पर जहांज़ेब उसे देखकर रह गया। कहीं रमीज़ सर को फरहाद भाई ने तो नहीं भेजा अपनी तरफ से सॉरी कहने के लिए? हमना ने अंदाज़ा लगाया। खबरदार जो उसका नाम भी लिया तो। उसका नाम सुनते ही सोफे पर बैठी यशवा एकदम हत्ते से उखड़ गई। रिलैक्स यार, उसने बस ऐसे ही एक बात कही है। उसके बराबर में मौजूद आयशा ने टोका। कुछ भी हो, मगर तीनों दोस्त तो थे ना, और अभी भी एक दूसरे से राब्ते में होंगे। मुझे इस शख्स से जुड़ी कोई शय अपने आसपास भी नहीं चाहिए। भैया को बोलो जल्दी चलता करें इसे। वो अचानक ही गुस्से से बेचैन हो गई। अहमद भाई भी तो उनके दोस्त थे जो अभी तक यहीं रह रहे हैं, और अब शफक बाजी के हस्बैंड भी हैं। शफक बाजी से तो बहुत दोस्ती है आपकी, और अहमद भाई से भी। आप ठीक बात करती हैं, तो रमीज़ सर पर इतना गुस्सा क्यों आ रहा है? हम ना भी बाज नहीं आई। आशी अपनी ज़बान में समझा दो इसे कि ख्वामख्वाह मेरे मुंह ना लगे। दोनों रिवायती बहनों की तरह उलझ रही थीं। ओफ़ो, क्या मसला है तुम दोनों के साथ? क्यों बिना बात का पहाड़ बना रही हो? आयशा ने इज्जत छोड़कर दोनों को टोका। तभी खुले दरवाजे से जहांज़ेब अंदर आया, जिसकी जानिब तीनों मुतवज्जा थीं। क्या हुआ भैया, रमीज़ सर गए? हमना ने सवाल किया। हाँ, चला गया, लेकिन कल फिर आएगा जवाब जानने। कमरे के वस्त में खड़े जहांज़ेब ने जवाब दिया। किस चीज़ का जवाब? वो मुताज्जुब हुई। रमीज़ तुमसे शादी करने की इजाज़त मांगने आया था आयशा। उसे बगैर किसी लगी लिपटी के बताया तो तीनों हैरान रह गईं। मैंने उससे कहा है कि मेरा जवाब वही होगा जो तुम्हारी मर्ज़ी है। तुम बिना किसी दबाव या परेशानी के अच्छी तरह सोच कर अपना जवाब बता देना। उसने उसी तरह मज़ीद कहा और फिर आयशा के सर पर हाथ रखकर कमरे से चला गया, जो हक्का बक्का रह गई थी। और यही कैफियत बाकी दोनों की भी थी। कमरे के दरवाजे पर दस्तक होने के बाइस शफक ने जूं ही दरवाज़ा खोला तो सामने रमीज़ को देखकर दंग रह गई। वो खुशगवार हैरत से चिल्लाने वाली थी कि रमीज़ ने यकदम अपने लबों पर उंगली रखकर उसे खामोश रहने का इशारा किया और ख़ुद दबे पांव अंदर आ गया। अहमद सोफे पर बैठा टीवी देख रहा था, जिसकी आंखों पर अचानक किसी ने हाथ रख लिए। यह अचानक तुम्हारे हाथ इतने सख्त कैसे हो गए शफक? अहमद ने नासमझी से उसका हाथ टटोला, जबकि वो दोनों बेआवाज़ हंस रहे थे। रमीज़! अगले ही पल वो चिल्लाते हुए नतीजे पर पहुंचा तो रमीज़ ने हाथ हटा लिए। अहमद फौरी अपनी जगह से उठा और उसके गले लग गया। तू तो 1 हफ्ते बाद आने वाला था ना? वो कहते हुए अलग हुआ। वो तो झूठ कहा था तुझे सरप्राइज़ देने के लिए। उसने असल बात बताई। कितना अच्छा हो कि अगर हर महीने ऐसा ही सरप्राइज़ मिलता रहे। वैसे काफ़ी स्मार्ट हो गया माँ के हाथ का खाना खाकर।
احمد نے سر تپا اسے دیکھ کر سراہا۔ تجھے بھی ساسو ماں اور بیوی کے ہاتھ کے کھانے خوب راز آئے ہیں۔ رمیز نے احمد پر جوابی وار کیا جو پہلے سے بہت اچھا ہو گیا تھا۔ اور گھر کا نقشہ بھی بدل گیا ہے، ہمارے ہوتے ہوئے تو کبھی اتنا صاف نہیں رکھا۔ رمیز نے نفاست سے سجے کمرے پر طائرانہ نظر ڈالی۔ یہ سارا کریڈٹ ملکہ عالیہ کو جاتا ہے۔ احمد نے شفق کی جانب اشارہ کیا تو اس نے فخر سے گردن اکڑائی۔ اوہو، آفت سے ملکہ عالیہ ہو گئی، اس نے شریر سرگوشی کی۔ تمہیں پتہ ہے شفق، یہ تمہیں رمیز کی بات مکمل ہونے سے قبل ہی احمد نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ لیا۔ تم اچھی سی چائے بنا کر ڈرائنگ روم میں لے آؤ شفق۔ احمد بات بدل کر رمیز کو لیتا کمرے سے نکل گیا، اس سے پہلے کہ وہ اپنی زبان سے کوئی کمینہ پن دکھا کر اس کی پرسکون زندگی میں وبال لاتا۔ تو اور عائشہ، یہ کب ہوا؟ ساری بات سن کر احمد خاصا حیران ہوا۔ دونوں اب ڈرائنگ روم کے ڈبل صوفے پر براجمان تھے۔ مجھے تو لگا تو ہمنا میں انٹرسٹیڈ ہے، احمد نے اپنا خیال ظاہر کیا۔ میں 1000 بار کہہ چکا ہوں کہ ہمنا کم سن معصوم ہے، جسے میں نے اسٹوڈنٹ کے علاوہ ہمیشہ چھوٹی بہن کی نظر سے دیکھا ہے، اور میں وہاں صرف اسے پڑھانے جاتا تھا۔ یہ ٹیچر اسٹوڈنٹ کی لو اسٹوری کا خناس تم لوگوں کے دماغ میں ناول، ڈرامہ اور مووی سے بھرا ہے، جس نے ٹیچر اسٹوڈنٹ کے معتبر اور روحانی رشتے کی دھجیاں اڑا کر رکھ دی ہیں۔ وہ یکدم طیش میں آ گیا۔ جانتا ہے، استاد کو روحانی باپ کہا جاتا ہے، مگر اب لڑکیاں استاد میں اپنا امیجنری ہیرو ڈھونڈتی ہیں، کیونکہ ان کے ناول کی ہیروئن کا ہیرو بھی اس کا ٹیچر ہی ہوتا ہے، تو انہیں لگتا ہے کہ انہیں بھی وہی ملے گا، اور ایسی لڑکیوں کی اسی سوچ کا فائدہ اٹھا کر ٹیچر کے نام پر دھبا کچھ بھیڑیے نما مرد لڑکی کو میٹھی باتوں سے اپنے جال میں پھنسا لیتے ہیں، اور وہ خوشی خوشی یہ سوچ کر پھنس جاتی ہے کہ ناول اور موویز میں بھی تو ہیرو ہیروئن کی لو اسٹوری ایسی ہی تھی، اور جب وہ شخص لڑکی کا فائدہ اٹھا کر چلا جاتا ہے تو وہ بیٹھ کر روتی ہے کہ میرے ساتھ ایسا کیوں ہوا۔ رمیز ایک طرح سے پھٹ پڑا تھا۔ ریلیکس یار، غصہ کیوں ہو رہا ہے؟ میں نے تو بس یوں ہی ایک بات کہی تھی، احمد نے اسے پرسکون کرنا چاہا۔ یہ ایک بات ہی سارے فساد کی جڑ ہے جو تم لوگوں کے ذہن میں بیٹھ گئی ہے، کہ جہاں کوئی جوان لڑکا اور لڑکی ٹکرائے وہیں سے ان کی لو اسٹوری شروع ہونے کا انتظار کرنے لگتے ہو، بنا یہ سوچے سمجھے کہ ان کا آپسی رشتہ کس نوعیت کا ہے۔ اس یوں ہی ایک بات نے رشتوں کو مذاق بنا کر رکھ دیا ہے۔ ہر شخص کو بس عشق و عاشقی چاہیے، پھر چاہے بات ناول، موویز، ڈرامے کی ہو یا پھر ان کی خود کی زندگی کی۔ اس کے علاوہ تو زندگی کا کوئی مقصد ہے ہی نہیں۔ وہ اب بھی اسی ٹون میں بولتا گیا۔ احمد نے فی الحال منہ بند رکھنے میں ہی عافیت جانی، کیونکہ اسے پتا تھا کہ اب جب تک رمیز ساری بھڑاس نہیں نکال لیتا وہ چپ نہیں ہوگا۔ تجھے پتہ ہے، سلطان صلاح الدین ایوبی کا مشہور قول ہے کہ جس قوم کو تباہ و برباد کرنا ہو اس قوم کے جوانوں میں فحاشی پھیلا دو، اور عشق، عاشقی یا فیم کے نام پر ہمارے یہاں یہی تو ہو رہا ہے۔ زیادہ تر بچے اسکول اور کالج پڑھنے نہیں، اپنے کلاس فیلو اور ٹیچر سے عشق لڑانے جاتے ہیں، اور باقی انسٹا یا ٹک ٹاکر پر شو آف کرنے۔ محنتی اور ہونہار ٹیچر اسٹوڈنٹس کی تعداد آٹے میں نمک کے برابر رہ گئی ہے۔ تبھی تو آئے روز خبریں آ رہی ہوتی ہیں کہ پرائمری کے بچے کے بیگ سے لو لیٹر برآمد، میٹرک کے لڑکا لڑکی نے خود کو گولی مار لی، ٹیچر نے طلبہ کے ساتھ زیادتی کر ڈالی، کالج اسٹوڈنٹ اپنے ٹیچر کے ساتھ فرار ہو گئی، یونیورسٹی اسٹوڈنٹ کی خفیہ ابارشن میں جان چلی گئی، اور ان سب کے بعد بھی رونا رویا جاتا ہے کہ ہم ترقی کیوں نہیں کر رہے؟ کیونکہ ہماری سوچ ہی نہیں ہے ترقی کرنے والی۔ ہمیں بس سب جگہ چٹخارے لینا ہے، مستقل جائے بھاڑ میں۔ اب کی بار وہ صرف برہم نہیں تھا، بلکہ اس کے انداز میں سخت رنج اور بے بسی تھی، اپنے ملک و قوم کو پسے کی جانب جاتا دیکھ کر۔ تو ٹھیک کہہ رہا ہے یار، واقعی آج کل ہر کوئی شعور سے خالی ہو کر بس وہ کرنے میں لگا ہے جو دوسروں کو کرتا دیکھ رہا ہے، جس میں یہ بھی شامل ہے کہ اگر میرے فلاں دوست یا کزن کا بوائے فرینڈ یا گرل فرینڈ ہے تو میرا بھی ہونا چاہیے۔ کوئی یہ سمجھتا ہی نہیں کہ بھئی تمہارا وہ فلاں دوست یا کزن غلطی پر ہے، گناہ کر رہا ہے، تم بھی اس کے نقش قدم پر مت چلو۔ اس کی ایک مثال تو میں خود ہوں، جو یونی ٹائم پر فرحات کو دیکھ کر بس دن رات اس فکر میں رہتا تھا کہ کاش میری بھی کوئی گرل فرینڈ بن جائے، لیکن کچھ حادثوں کی مہربانی ہے کہ میں وقت رہتے سنبھل گیا۔ کاش باقی سب بھی یہ بات سمجھ کر سنبھل جائیں۔ اس نے دل سے تائید کی۔ رمیز فوری طور پر کچھ نہ بولا۔ اچھا، اگر تو برا نہ مانے تو کیا میں یہ پوچھ سکتا ہوں کہ تجھے عائشہ سے شادی کا خیال کیوں، کب اور کیسے آیا؟ میرا مطلب تم دونوں نہ کبھی ملے نہ بات کی، تو ایسے میں
احمد نے تھوڑا سنبھل کر استفسار کیا کہ کہیں وہ پھر آپے سے باہر نہ ہو جائے۔ کیوں، کب، کیسے، یہ تو خود مجھے بھی نہیں معلوم، لیکن جاب کا اپوائنٹمنٹ لیٹر ملتے ہی جب امی نے کہا کہ اب وہ میری شادی کرنا چاہتی ہیں تو شادی کے نام پر میرے ذہن میں پہلا نام عائشہ کا ہی آیا۔ اس کی بات چیت نہ کرنے والے محتاط انداز نے ہی مجھے متاثر کیا تھا، اسی لیے پہلے فون پر شفق سے کنفرم کیا کہ ابھی عائشہ کا کہیں رشتہ تو نہیں ہوا، اور جواب نہ ملا تو میں فوری چلا آیا، اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے۔ اب کی بار رمیز نے متوازن انداز میں بتایا، جسے احمد نے بغور سنا۔ تو پھر جہاں زیب نے کیا جواب دیا؟ اسے تجسس ہوا۔ کچھ نہیں، اس نے فیصلہ عائشہ پر چھوڑا ہے، اور عائشہ کی مرضی کیا ہے یہ کل پتہ چلے گا۔ نظر جھکا کر دھیرے سے کہتے اس کے لہجے میں نادیدہ سا خوف تھا، اپنی عرضی رد ہو جانے کا خوف۔ تو فکر مت کر، مجھے یقین ہے وہ ہاں کر دے گی، اور تم دونوں کا مزاج بھی کافی حد تک ایک جیسا ہے، اسی لیے تم دونوں ساتھ خوش بھی رہو گے۔ احمد نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر تسلی دی۔ یہ بات مجھے بھی شفق سے شادی کے بعد سمجھ میں آئی کہ کامیاب شادی کے لیے دو باتیں بہت ضروری ہوتی ہیں، یا تو دونوں لوگوں کو ایک دوسرے سے محبت ہو، یا پھر دونوں ہم مزاج ہوں، کیونکہ جہاں محبت ہوتی ہے نا، وہاں ایک مختلف مزاج کے انسان کو قبول کرنا اتنا بھاری نہیں لگتا۔ دل دماغ میں یہ بات فٹ ہوتی ہے کہ یہ ہمارا محبوب ہے، جس کی ہر ادا سر آنکھوں پر۔ لیکن جہاں محبت نہیں ہوتی، وہاں ایک الگ مزاج کا انسان کبھی کبھی کوفت کی وجہ بن جاتا ہے، اسی لیے ایک ہم مزاج انسان کو چن لینا زیادہ بہتر ہے، یہ دیکھنے کے بجائے کہ ہمارے ارد گرد کے لوگ کیسے لائف پارٹنر چن رہے ہیں۔ احمد نے ٹھہرے ہوئے انداز میں وہ فلسفہ بتایا جو اسے بھی وقت کے ساتھ ہی سمجھ آیا تھا۔ کیا بات ہے، بڑی سمجھداری کی باتیں کرنے لگا ہے، رمیز نے شرارتاً چھیڑا، جس کا موڈ اب نارمل ہو گیا تھا۔ میں پہلے بھی سمجھدار تھا، بس تم لوگوں نے کبھی مانا نہیں، اس نے بھی ادائے بے نیازی سے جواب دیا۔ تو یہ تمہارا فائنل فیصلہ ہے، بنا کسی دباؤ کے؟ جہاں زیب نے دوبارہ تائید چاہی۔ جی بھیا، میں پورے ہوش حواس میں ہر پہلو پر سوچنے کے بعد ہی کہہ رہی ہوں کہ مجھے رمیز سے شادی نہیں کرنی، عائشہ نے سنجیدگی سے اضافی جواب دیا۔ چاروں بھائی بہن اس وقت ڈنر کے لیے ڈائننگ ٹیبل کے گرد اکٹھا تھے جب عائشہ نے اپنا فیصلہ سنا دیا۔ اس کے سوا آپ کو میرے لیے جو بھی رشتہ مناسب لگے آپ ہاں کر دیجیے گا، آپ کو میری مرضی پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، میں آپ کے ہر فیصلے پر راضی ہوں۔ اس نے اسی طرح نظر جھکائے مزید کہا، جسے یشفا اور ہمنا بھی چپ چاپ دیکھ رہی تھیں۔ ٹھیک ہے، جہاں زیب نے نیپکن سے ہاتھ صاف کرتے ہوئے اس کا فیصلہ مان لیا، اور پھر وہ وہاں سے چلا گیا کیونکہ وہ کھانا کھا چکا تھا۔ عائشہ نے ٹیبل پر موجود چند خالی برتن سمیٹے اور انہیں لے کر کچن میں چلی گئی، جبکہ یشفا اور ہمنا ایک دوسرے کو دیکھنے لگیں۔ احمد بیڈ پر نیم دراز موبائل چلانے میں مصروف تھا جب اچانک ایک بھاری گاؤ تکیا اس کے سر پر لگ کر 14 طبق روشن کر گیا، جو کہ شفق نے کھینچ کر مارا تھا۔ یہ کیا حرکت تھی، ابھی میری یادداشت چلی جاتی نا، وہ سر سہلاتے ہوئے برہم ہوا۔ وہ تو اب بھی گئی ہوئی ہے، تبھی مجھے بتانا بھول گئے کہ شادی سے پہلے تم مجھے آفت کہا کرتے تھے۔ شفق نے لڑنے والے انداز سے دونوں ہاتھ کمر پر رکھے۔ تو مطلب وہ کمینہ جاتے جاتے تیلی لگا ہی لیا۔ احمد بڑبڑاتے ہوئے نتیجے پر پہنچا، جسے رمیز پر بے حد غصہ آ رہا تھا۔ اس بیچارے کو کوسنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اگر میں اتنی ہی بری تھی تو ہیرو بن کر مجھ سے شادی کیوں کی؟ اب شفق نے اپنا تکیہ بھی اسے کھینچ کر مارا، جو زیادہ وزنی نہ ہونے کی وجہ سے اس کی جان بچ گئی۔ کیسی باتیں کر رہی ہو، وہ سب تو ہم مذاق میں تمہیں کمپلیمنٹ دینے کے لیے بولتے تھے۔ اس نے اٹھ کر قریب آتے ہوئے وضاحت کی۔ آفت کون سا کمپلیمنٹ ہوتا ہے، مجھے بھی بیوقوف بنا رہے ہو؟ اس کا غصہ کم نہیں ہوا۔ بنے ہوئے کو اور کیا بناؤں گا میری جان، اس نے کہتے ہوئے شفق کو دونوں بازوؤں سے تھاما۔ دور ہٹو مجھ سے، مجھے تم سے کوئی بات نہیں کرنی۔ وہ خفگی سے اس کے ہاتھ جھٹکتی وہاں سے چلی گئی۔ ارے سنو تو شفق، وہ بھی پکارتا ہوا اس کے پیچھے لپکا، مگر اس نے ڈرائنگ روم میں جا کر دروازہ لاک کر لیا۔ یار یہ کیا بات ہوئی، آج ہمارا مووی دیکھنے کا پلان تھا نا، میں نے اتنے MB خرچ کر کے مووی ڈاؤن لوڈ کی ہے اور تم ناراض ہو کر بیٹھ گئی ہو، اس نے دروازہ بجاتے ہوئے پکارا۔ اکیلے بیٹھ کر دیکھو مووی، میں نہیں آ رہی، نروٹھا سا جواب ملا۔ شفق جانو بیبی سویٹ ہارٹ، اس نے سارے لچھے دار القابات سے پکار لیا، مگر اس پر کوئی اثر نہیں ہوا۔
जहां सेब अपने बैकग्राउंड से टेक लगाए लैपटॉप लेकर बैठा था जब दरवाजे पर दस्तक हुई। आ जाओ। इजाज़त मिलने पर दरवाज़ा खुला और यशवा हमना की व्हील चेयर धकेलती कमरे में आई। आप फ्री हैं भैया? यशवा ने पूछा। क्यों, सब खैर है? उन दोनों की अचानक आमद काफ़ी गैर मुतवक्का थी। आपसे कुछ ज़रूरी बात करनी है, उन्होंने आमद का मकसद बताया। हाँ कहो। वो लैपटॉप बंद करके पूरी तरह उनकी जाने मुतवज्जा हो गया। आयशा ने दिल से इनकार नहीं किया है भैया, वो शायद मेरी वजह से ऐसा कर रही है। यशवा ने सिंगल सोफे पर बैठते हुए बिना किसी तमहीद के बात शुरू की। क्या मतलब? वो कुछ समझा नहीं। मतलब जब दोपहर को रमीज़ आया था तब हमना ने अचानक फरहाद का जिक्र कर दिया था, जिसे सुनकर मैं रमीज़ के आने पर हाइपर हो गई थी। तो आयशा को शायद यही लग रहा है कि अगर उसने रिश्ते के लिए हाँ की तो मुझे बुरा लगेगा, क्योंकि रमीज़ फरहाद का दोस्त था, तो उससे रिश्ता जुड़ने पर कहीं फिर से पुरानी बातें ना निकल आएँ। जबकि ऐसा कुछ नहीं है। वो पागल ख्वामख्वाह मामला संगीन बना रही है। उसने सारी सूरत हाल की वजाहत की। तुम्हें ऐसा क्यों लगा कि उसने दिल से इनकार नहीं किया है? उसने संजीदगी से कुरेदा। क्योंकि भैया जब रमीज़ सर मुझे पढ़ाने आते थे ना, तो आयशा आपी अक्सर उनकी तारीफ़ करती थी कि तीनों दोस्तों में उन्हें बस वो ही ठीक लगते हैं जो किसी फिजूल एक्टिविटी में नहीं रहते और अपने काम से काम रखते हैं, पढ़ाई के साथ साथ मेहनत भी कर रहे हैं। कभी किसी को मायने खैर नज़रों से नहीं देखा, बस चुपचाप नज़र झुकाकर सीधा ड्राइंग रूम में आते हैं और पढ़ाने के बाद ऐसे ही वापस चले जाते हैं। आप जानते तो हैं भैया कि आयशा आपी आसानी से किसी से इम्प्रेस नहीं होती, मगर रमीज़ सर की तारीफ़ वो खुद से ही क्या करती थी। और तो और एग्ज़ाम के बाद उन्हें कार्ड बनाकर थैंक यू कहने के लिए भी मुझे आयशा आपी ने ही कहा था कि जैसे मैं अपनी स्कूल टीचर को कार्ड दिया करती थी, ऐसे ही रमीज़ सर को भी देना चाहिए। मैंने जो कार्ड बनाया था वो आप ही को पसंद नहीं आया था, फिर उन्होंने ख़ुद कार्ड बनाकर उस पर विश लिख कर दी थी उनको देने के लिए। हमना ने कुछ पोशीदा बातें बताईं तो जहां से भी सोच में पड़ गया। ये बात सच थी कि आयशा अपना दिल हथेली पर लेकर घूमने वाली कोई बेवकूफ़ लड़की नहीं थी जो आसानी से किसी से भी मुतासिर हो जाए, इसलिए उसका खुद रमीज़ को सराहना मायने रखता था। आप आपी की बात मत सुने भैया और रमीज़ सर को हाँ कह दें। हमें यकीन है कि आप ही के लिए उनसे बेस्ट और कोई नहीं हो सकता। हमना ने मज़ीद कहा तो जहां से पुरसोच सा उन दोनों की जानिब देखने लगा, जो बिना बोले ही बहन का हाल दिल जानकर उसकी खुशियां उस तक पहुंचाने की कोशिश करने आई थीं। बाहर गली में मौजूद अहमद अपने मोबाइल की टॉर्च ऑन किए कोने खांचे में कुछ ढूंढ रहा था। वैसे जान अजाब करके रखते हैं और अभी चाहिए तो मनहूस नज़र नहीं आ रहे। वो बड़बड़ाते हुए क्यारी और सेवरेज लाइन के आसपास कुछ तलाशता रहा। कुछ खो गया है क्या अहमद भाई? एक 14-15 साल लड़के ने पूछा, जो ज़ुबैर था और यहीं पिछली गली में ही रहता था। वो गली से गुजरते हुए उसे देखकर रुक गया। नहीं, एक लफ्ज़ी जवाब मिला। तो जब कुछ खोया ही नहीं है तो फिर क्या ढूंढ रहे? उसने नासमझी से सवाल उठाया। तू ज़्यादा जेम्स बॉन्ड ना बन और घर जा, अहमद ने कोफ से उसे टाला। मुझे बता दें क्या ढूंढ रहे, क्या पता मैं कुछ हेल्प कर दूँ, उसने फराग दिली से पेशकश की। लाल बेग ढूंढ रहा हूँ, बिलाखिर उसने बता ही दिया। हैं? लाल बेग क्यों ढूंढ रहे? वो खासा हैरान हुआ। फ्राई करके खाऊंगा। तुझसे मतलब, तू जाकर अपना काम कर, उसने उल्टा जवाब देकर उसे चलता करना चाहा। छी, कितने गंदे हैं आप, उसने उपकाई वाली शक्ल बनाई। मेरी तारीफ़ कर चुका तो अब जा, अहमद ने हनूस सलाह जारी रखी हुई थी। वैसे हमारे घर में बहुत लाल बेग हैं, अम्मी तो बहुत परेशान रहती हैं उनसे, आप बोलें तो वहाँ से ला दूँ? वो ढीठ बन कर वहीं खड़ा रहा और साथ ही ऑफ़र भी कर डाली। सच में ला सकते हो? अहमद भी उसकी जानिब पलटा। हाँ, लेकिन पैसे लगेंगे, वो सौदेबाजी पर उतर आया। कितने? मरा हुआ फ़ी लाल बेग 50 रुपये और ज़िंदा फ़ी लाल बेग 100 रुपये, उसने रेट लगाया। ठीक है, एक ही चाहिए, लेकिन ज़िंदा, जा जल्दी से लेकर आ। वो रजामंद हो गया। पहले पैसे दें, ज़ुबैर ने हथेली आगे की तो अहमद ने पैंट की जेब से एक नोट निकाल कर हाथ पर रख दिया। ये तो सिर्फ 50 रुपये हैं, ज़ुबैर ने ताज्जुब से नोट देखा। बाकी पेमेंट माल मिलने के बाद, अहमद ने बेनियाजी से शर्त रखी तो ज़ुबैर वो नोट अपनी पैंट की जेब में रखता वहाँ से चला गया। अहमद ने मोबाइल की टॉर्च ऑफ करके उसे पैंट की जेब में रखा और ज़ुबैर का इंतज़ार करने लगा, जो थोड़ी देर बाद एक छोटी सी सफ़ेद थैली लिए वापस आया। बिल्कुल ताज़ा माल है। ज़ुबैर ने थैली अहमद की जानिब बढ़ाई
جسے اس نے کھول کر دیکھا تو واقعی اس میں ایک زندہ لال بیگ تھا۔ کوئک سروس، احمد نے ستائشی انداز میں کہتے ہوئے دوسرا 50 کا نوٹ بھی اسے دے دیا، جسے لے کر وہ جانے لگا۔ اور بات سن چوزے، احمد کی پکار پر وہ رک کر پلٹا۔ یہ بات تیرے میرے بیچ ہی رہنی چاہیے، اس نے سختی سے تاکید کی۔ فکر ناٹ باس، وہ ادائے بے نیازی سے تسلی دیتا وہاں سے چلا گیا، جبکہ احمد بھی گھر میں داخل ہو کر اوپر اپنے پورشن میں پہنچا۔ شفق ابھی تک ڈرائنگ روم کا دروازہ بند کیے بیٹھی تھی، جسے کھلوانے کے لیے ہی وہ یہ جتن کر رہا تھا۔ اس نے تھیلی میں ہاتھ ڈال کر ڈنگ سے پکڑ کر لال بیگ باہر نکالا اور دروازے کے پاس رکھ دیا، جو رینگتا ہوا دروازے کے نیچے سے ڈرائنگ روم کے اندر چلا گیا۔ دنیا میں بس ایک یہ لال بیگ ہی وہ واحد چیز تھا جس سے یہ آفت لڑکی ڈرتی تھی، اسی لیے احمد نے یہ چال چلی۔ اپنا کام کرنے کے بعد وہ لبوں پر فاتحانہ مسکراہٹ سجائے اطمینان سے بیڈ روم میں آ کر صوفے پر بیٹھ گیا اور موبائل میں گیم کھیلنے لگا۔ ابھی چند لمحے ہی گزرے تھے کہ شفق چلاتی ہوئی اس کے پاس آئی۔ احمد! وہ بری طرح گھبرائی ہوئی تھی، مگر احمد بھی اطمینان سے بیٹھا رہا۔ احمد، وہ ڈرائنگ روم میں لال بیگ آ گیا، جلدی جا کر اسے مارو۔ شفق نے صوفے پر چڑھ کر اس کے برابر میں بیٹھتے ہوئے خوف سے کہا۔ میں نہیں مار رہا، تم تو مجھ سے ناراض تھی نا، اس نے گیم کھیلتے ہوئے بے نیازی سے کہا۔ اب نہیں ہوں ناراض، پلیز جا کر اسے مارو۔ بالآخر اسے ضد چھوڑنی پڑی۔ پکا؟ پھر مووی بھی دیکھو گی؟ اس سے نظر اٹھا کر تائید چاہی۔ ہاں ہاں دیکھ لوں گی، اب پلیز جاؤ نا۔ وہ مرتا کیا نہ کرتا کی عملی تصویر بنی ہوئی تھی۔ پکا پرومس کرو؟ احمد نے اپنے گال پر شہادت کی انگلی رکھتے ہوئے گال آگے کیا۔ پکا پرومس، شفق نے جلدی سے کہہ کر گال پر کس کی، جو کہ ان کا پکا پرومس ہوتا تھا۔ اب جاؤ نا پلیز۔ شفق نے لجاجت سے منت کی تو بالآخر وہ اس پر ترس کھاتے ہوئے اٹھ گیا، کیونکہ اس کا پلان تو کامیاب ہو گیا تھا۔ رات کے قریب 2:30 بج رہے تھے جب سارا عالم میٹھی نیند کی آغوش میں تھا۔ تب لاؤنج کی مدھم لائٹس آن کیے عائشہ ایک کونے میں تہجد کی نماز پڑھ رہی تھی۔ 5 وقت کی نماز کے علاوہ اکثر اس وقت تہجد پڑھنا بھی اس کے معمول کا حصہ تھا، اور یہ بات جہاں زیب بھی جانتا تھا۔ اسی لیے وہ بنا آہٹ کیے ڈبل صوفے پر بیٹھا عائشہ کے فارغ ہونے کا انتظار کرنے لگا، جو دونوں ہاتھوں میں سر جھکائے دعا مانگ رہی تھی۔ کافی دیر بعد جب دعا مانگ کر وہ جانماز سے اٹھاتی کھڑی ہو کر پلٹی تو جہاں زیب کو دیکھ کر ڈر گئی۔ اف بھیا، ڈرا دیا، آپ اس وقت یہاں کیا کر رہے ہیں؟ اس نے دل پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، جو اچانک دہل گیا تھا۔ تم سے بات کرنے آیا ہوں، یہاں بیٹھو۔ جہاں زیب نے اپنے برابر میں اشارہ کیا تو وہ چپ چاپ آ کر وہاں بیٹھ گئی، جس نے چہرے کے گرد بندھا جامنی دوپٹہ ڈھیلا کر لیا تھا۔ اللہ پاک سے کیا مانگ رہی تھی؟ اس نے نرمی سے پوچھا۔ جو میرے حق میں اچھا ہو، اطمینان بھرا جواب ملا۔ تو رمیز تمہیں اپنے حق میں اچھا نہیں لگتا؟ ترکی بترکی سوال پر وہ لاجواب ہو گئی۔ میری نظر میں تو وہ ایک اچھا لڑکا ہے، بلکہ ان تینوں دوستوں میں مجھے بس وہی ٹھیک لگتا ہے جو کسی فضول ایکٹیویٹی میں نہیں رہتا اور اپنے کام سے کام رکھتا ہے، پڑھائی کے ساتھ ساتھ محنت بھی کر رہا تھا، کبھی کسی کو معنی خیز نظروں سے نہیں دیکھا، بس چپ چاپ نظر جھکا کر سیدھا ڈرائنگ روم میں آتا تھا اور پڑھانے کے بعد ایسے ہی واپس چلا جاتا تھا، ہے نا؟ جہاں زیب نے کمال مہارت سے ہمنا کی زبانی سنی اس کی باتیں دہرائیں تو وہ سر اٹھا کر بھائی کو دیکھنے لگی، جو کچھ معاملہ سمجھ گئی تھی۔ میں نے بھی تو اپنا سیکرٹ تمہیں بتایا تھا نا، تو تم نے مجھے کبھی کچھ کیوں نہیں بتایا؟ اس نے لاڈ بھرا شکوہ کیا۔ آپ نے نہیں بتایا تھا، مجھے خود پتہ چلا تھا، تب میں نے زبردستی آپ سے پوچھا تھا، عائشہ نے یاد دلایا۔ ہاں تو سمجھو مجھے بھی خود پتہ چل گیا۔ اب تم چپ چاپ میری بات مان رہی ہو یا میں زبردستی کروں؟ اس نے دوستانہ انداز میں بہن کو چھیڑا تو وہ خفگی سے اسے دیکھنے لگی۔ بھیا، آپ کو نہیں لگتا کہ رمیز کی وجہ سے پھر ساری پرانی باتیں نکل آئیں گی؟ اور ابھی خیر سے یشوا کی شادی ہونے والی ہے، کہیں ان سب سے اس کی شادی پر کوئی برا اثر نہ پڑ جائے۔ بالآخر وہ دل کا خدشہ زبان پر لائی۔ کیسے اثر پڑے گا؟ کیا رمیز جا کر احتشام کو یشوا اور فرحات کے بارے میں بتائے گا، یا وہ فرحات کو کہے گا کہ آ کر یشوا کی شادی خراب کرو اور میں کرنے دوں گا؟ جہاں زیب نے پے در پے سوال اٹھائے تو وہ لاجواب ہو گئی۔ وہ لوگ دوست تھے جو کچھ عرصے کے لیے ساتھ رہ رہے تھے، بس اب سب اپنی اپنی زندگی کے جھمیلوں میں الجھ کر آگے بڑھ گئے۔ اسی لیے یہ الٹے سیدھے خدشے پالنے کی بجائے پریکٹیکل ہو کر سوچو۔
जहाँसेब ने मज़ीद कहते हुए उसके ख्यालात का रुख बदलना चाहा तो वो भी सोच में पड़ गई। किसी को चाहना कोई गुनाह नहीं होता है। अगर होता तो अल्लाह पाक ने इस चाहत को हासिल करने के लिए निकाह का खूबसूरत रास्ता ना रखा होता। चाहने का एहसास क्या होता है मैं अच्छी तरह जानता हूँ, मगर चाहत मिल जाने की खुशी मैं नहीं देख पाया। लेकिन मैं चाहता हूँ कि मेरी बहन के हिस्से में अगर ये खुशी आ रही है तो वो उसे ज़रूर मिले। उसके अंदाज में बहन के लिए बेहद मोहब्बत थी, जिसे महसूस करके आयशा को अपना दिल भर आता हुआ महसूस हुआ। रमीज़ बहुत अच्छा और ज़िम्मेदार लड़का है जो मुझे मेरी बहन के लिए बिल्कुल मुनासिब लगा, और वो सच्चा भी है। इस बात की सबसे बड़ी दलील है कि उसने तुमसे कोई राव रस्म बढ़ाने की बजाय डायरेक्ट उससे बात की। इसीलिए मैं इस रिश्ते के लिए पूरी तरह राज़ी हूँ। अब सारी उल्टी सीधी बिला वजह की फ़िक्रें छोड़ कर बताओ, क्या तुम इस रिश्ते के लिए दिल से राज़ी हो? और झूठ बिल्कुल मत कहना, अभी अभी नमाज़ पढ़ कर आ रही हो? उसने दोबारा पूछ कर सख्ती से ताकीद की। आयशा ने पल भर को नज़र उठाकर उसे देखा और फिर पलकें झुकाते हुए धीरे से हाँ में सर हिला दिया। इस बार इकरार वाकई दिल से किया गया था, जिसके बाइस जहाँसेब के लम्हों पर भी तबस्सुम उमड़ आया। अल्लाह मेरी बहनों को बहुत सारी खुशियाँ दे। जहाँसेब ने मुस्कुराते हुए उसे सीने से लगा लिया। आयशा के भी दिल की गहराइयों से दुआ निकली थी कि हर किसी की खुशी का ख्याल रखने वाले इसके भाई को काश उसकी मनचाही खुशी मिल जाए, और उसी पल ये दुआ सीधी अर्श पर जाके कबूल हो गई थी। जो ही एक नई सुबह तुलू होकर ज़मीन पर उतरी तो मंजमद हुई ज़िंदगी फिर से हरकत में आ गई, जबकि जहाँसेब के घर में आज मामूल के बरक्स कुछ ज़्यादा ही अफरा तफरी मची हुई थी, क्योंकि आज उन्हें रस्म करने जाना था और सब उसी की तैयारियों में लगे हुए थे। शुक्र है शफ़क़ तुम आ गई, अगर तो बहुत हेल्प हो गई, वरना यशफा को तो सजने संवरने की सिवा फिक्र ही नहीं है कि दूसरे कामों में थोड़ी मदद करवा दे। आयशा ने कहते हुए दांत से टेप काट कर गिफ्ट बॉक्स पर चिपकाया। जो लाउंज में सारा सामान लिए बैठी उसे क्रॉस चेक कर रही थी, और जहाँ जो कमी पीछे रह गई थी उसे शफ़क़ के साथ दुरुस्त भी कर रही थी। हाँ, तो वहाँ यशफा मैडम के होने वाले वो भी तो होंगे, इसीलिए तैयारी तो बनती है, शफ़क़ ने मायने खीजी से कहा, जो सारे पैक हुए गिफ्ट चेक कर रही थी कि कहीं कुछ ख़राब तो नहीं हुआ। शफ़क़ बाजी, अहमद भाई ऑफिस से आ गए और आपको बुलाने आए हैं, व्हील चेयर चलाती हमना ने इस तरफ आते हुए इतला दी। जाओ, तुम्हारे वो आ गए हैं, उन्हें अपना दीदार करवाओ। आयशा ने शरारतन कहा तो वो भी मुस्कुराती हुई खड़ी हो गई। मैं थोड़ी देर तक आ जाऊँगी आयशा। अरे नहीं नहीं, और काम नहीं है, ये भी रेडी था, बस एक बार दोबारा देख रही थी, और अच्छा हुआ कि देख लिया तो वक्त पर सब दुरुस्त कर लिया। तुम जाओ आराम से अपने घर के काम देखो। आयशा ने सहूलत से इनकार किया। चलो ठीक है, अच्छा याद से जहाँसेब भाई और होने वाली भाभी की बहुत सारी पिक्चर्स क्लिक करके लाना, मुझे देखनी है, ठीक है ना? शफ़क़ ने दोबारा याद दहानी कराई और फिर वहाँ से चली गई। हम ना देख कर आओ भैया तैयार हो गए क्या? आयशा के कहने पर वो सर हिलाकर वहाँ से चली गई। आयशा खुद भी क्रीम कलर का सूट पहनकर तैयार थी, जिसके आस्तीनों और गले पर सफ़ेद नगीने लगे हुए थे, जबकि हमेशा सादा चोटी में कैद रहने वाले बालों की आज यशफा ने स्टाइलिश सी चोटी बांधी थी। वो यशफा के पास जाने के लिए उठी ही थी कि डोर बेल बजने पर दोबारा दरवाज़ा खोलने चली गई। दरवाज़ा खोलने पर दूसरी जानिब रमीज़ खड़ा मिला, जिसके साथ एक लगभग 29 या 30 साल बावकार सी अजनबी लड़की भी थी। अस्सलाम वालेकुम, हम गलत वक्त पर आ गए क्या? रमीज़ ने महज़ूब अंदाज में पहल की। वालेकुम अस्सलाम। नहीं नहीं, गलती दरअसल हमारी है, हमें आपको इन्फॉर्म करना चाहिए था कि आज हम भैया की रस्म करने जा रहे हैं, लेकिन कामों के बीच ये बात जहन से ही निकल गई। आयशा ने खुद ही अपनी गलती का एतराफ़ किया। खैर आप लोग आए अंदर। वो उन्हें लेकर ड्राइंग रूम में आ गई। ये मेरी फुप्पो हैं, और फुप्पो ये आयशा हैं। रमीज़ ने दोनों का तारुफ कराया। फुप्पो? आयशा ने उस जवान लड़की को सरतापा देखकर हैरत से दोहराया। दरअसल ये मेरे फादर से बहुत छोटी हैं, इसीलिए हमारे बीच ज़्यादा एज डिफरेंस नहीं है, और बहुत अच्छी दोस्ती है, जिसकी वजह से अक्सर लोग हैरान हो जाते हैं। रमीज़ ने खुद ही मुस्कुराते हुए वजाहत दी। कौन आया है आशी? सियाह कुर्ता पजामे में तैयार जहाँसेब पूछता हुआ ड्राइंग रूम में दाखिल हुआ तो उसकी आवाज़ पर तीनों पलटे, जबकि उस अजनबी लड़की पर नज़र पड़ते ही जहाँसेब अपनी जगह पर साकत हो गया, और ऐसी ही कुछ कैफियत उसकी भी थी, जो और कोई नहीं बल्कि महरमा थी। बाद मुद्दत उसे देखा लोगों,
وہ ذرا بھی نہیں بدلا لوگوں۔ جی دوستوں، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ تو جناب کیسا لگا آپ کو فریہ خان کا دیا ہوا یہ زبردست ٹرننگ پوائنٹ؟ تو جناب ہمیں اپنے کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا کہ اس کہانی کا یہ نیا رخ آپ کو کیسا لگ رہا ہے، اور جڑے رہیے گا کلاسک انٹرٹینمنٹ چینل کے ساتھ، جہاں بہت جلد ہم ایک نئی ایپیسوڈ لے کر حاضر ہوں گے۔ ٹل دین اپنا خیال رکھیے گا، ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔